بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ وکفی وسلام علی عباده الذین اصطفی اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمة للعالمین سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم گزشتہ کل کی مجلس میں پیارے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ اماں خدیجہ کا جو نکاح ہو گیا، اس کے متعلق بہت سی باتیں آپ کے سامنے آ چکی ہیں۔ اب یہ نکاح ہونے کے بعد آپ کی زندگی مبارک کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا ہم کو تعلیم دی، کیسے زندگی گزاری، کیسا اسوہ ہمارے لیے پیش کیا، یہ ساری کائنات کے انسانوں کے لیے اور خاص کر کے ان انسانوں کے لیے جو نکاح کے بندھن میں بندھ چکے ہیں، ان کے لیے یہ عنوان بہت اہم ہے، ضروری ہے، لائق ہدایت اور عبرت بھی ہے اور ایک لائحہ عمل بھی ہے۔ سن لیجئے تفصیلات کچھ مختصر، لفظ تفصیلات بھی ہے اور لفظ مختصر بھی ہے، اس لیے کہ تفصیلات کے سمندر میں اگر غوطہ لگا دیا جائے تو اس نکاح پر ہی کئی مہینے گزر جائیں گے، اس لیے آگے یہ مختصر کا لفظ بتا دیا، تفصیلات کو چھانٹ کر کچھ آپ کے لیے قطرے پیش کر دیے جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کے پہلے اپنے چچا ابو طالب کے مکان میں رہا کرتے تھے۔ اب جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ہو گیا تو پھر آپ اماں خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے مکان میں رہنے لگے۔ یہ مکان کہاں تھا آپ کا؟ اس وقت آپ صفا اور مروہ کی جو پہاڑی ہے
जदीद तरीके पर जो बनाई गई 3 मंजिला इसकी इमारत है। आप मरवा से बाहर पड़ेंगे और सीधी तरफ बड़े दरवाजे से बाहर आ जाएंगे तो बड़ा ही वसी सहन आपको नजर आएगा और सामने पहाड़ आसमान से बातें करते हुए आपको दिखाई देंगे। जरा आप मुड़ करके सीधी तरफ चलें, यानी सहन के हिस्से में आप मुड़ करके सीधी तरफ यानी सफा की तरफ चलें तो वहां आपको ये सहन के निचले हिस्से के अंदर तामीरात, मकानात, एक रास्ता नजर आएगा। वहां सबसे बेहतरीन मकान आपकी निगाह पड़ेगी। 2 मंजिला मकान तो अब बन गया है, हुकूमत ने बनाया। मकतबे मक्कतुल मुकर्रमा उसका नाम दिया गया है। यहाँ कुतुब खाना बना दिया गया है। ये भी मैं आपको 8 से 10 साल पहले की बात बोल रहा हूँ, न मालूम आज क्या हाल है और उस जगह का इस्तेमाल हुकूमत ने कैसे किया है। हर वक्त और हमेशा वहाँ काम दिखाई देता है। हुज्जाज के सहूलत के लिए जो चीज होती है वो कर गुजरते हैं, कोई चीज नहीं देखते। किसी की निशानी बाकी है या कोई ऐसा हिस्सा है जिसको देखकर ईमान ताजा होता है, वहां ये देखा जाता है आने वाले मेहमानों की सहूलत किसमें है। अब वो जो मक्कतुल मुकर्रमा मकतबे नजर आ रहा है, यही मकान था मौलूदुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ अपनी पैदा होने की जगह हम सब को दिखाई। यहाँ आप पैदा हुए, बचपना आपका गुजरा, यहीं पर करीब में अबू तालिब का मकान था। 25 बरस तक आप यहाँ अपनी जवानी गुजारे। इसी रास्ते और मोहल्ले को शैबा इब्ने अबी तालिब कहते हैं। शाराए शैबा इब्ने अबी तालिब। आप सीधा ऊपर तक चले जाएंगे, यानी कैसे मरवा की तरफ ऊपर चले जाएंगे तो वहां आपको उस मोहल्ले के अंदर अम्मा खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा का मकान था और वहीं आप निकाह के बाद रहने लगे। इसी मोहल्ले से आप ऊपर चले जाएंगे तो मस्जिद जिन नजर आएगी। मस्जिद जिन से आगे चले जाएंगे तो वहां आपको मकाम हजून नजर आएगा। आज तो उसका नामो निशान भी नहीं है, बल्कि एक बड़ा वसी कब्रिस्तान है, जिस कब्रिस्तान को जन्नतुल मुअल्ला कहते हैं। हम सब के आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चहेती प्यारी बीवी, तमाम मोमिनीन और मोमिनात की माँ अम्मा खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा अपने खूबसूरत जिंदगी के, पाकीज़ा जिंदगी के 65 बरस गुजार करके हम तमामों को दारे फानी की तरफ चली गई और लब्बैक कहा, अल्लाह के बुलावे को कबूल किया और आपका रोजा जन्नतुल मुअल्ला के अंदर चमक रहा है। निकाह के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा के साथ जिंदगी बसर करने लगे। वैसे तो पहले भी आप उन्हीं की तिजारत संभाल रहे थे। अब तो ऐसा हो गया
تجارت کا سارا بوجھ اما خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کے اوپر ڈال دیا، اور صرف ڈالا نہیں، کہیں کوئی یہ نہ کہے کہ شادی کے پہلے مال بیچنے کے لیے دیا کرتی تھیں اور اس کے بعد آج بھی وہی مال بیچ کر کے حساب اپنی بیوی کو دے رہے ہیں۔ نہیں نہیں، بلکہ اما خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے سارا مال آپ کو ہبہ کر دیا، آپ اس کے مالک ہیں، آپ ان کو بیچا کیجئے، نفع حاصل کیجئے اور گھر کو چلائیے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ کی منشا ہے، آپ کے آرزو اور تمنا اور ارادے پر میں اب چلوں گی۔ اما خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی میں ہمارے لیے بہت بہترین نمونے ملتے ہیں۔ ایثار کا نمونہ الگ ملتا ہے، خدمت کا نمونہ الگ ملتا ہے، تسلی دینے کا اور ہمیشہ غم کے وقت خوشی دلانے کا معاملہ اما خدیجہ سے الگ ملتا ہے۔ جب اما خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بات سنی کئی دنوں کے بعد، مکہ کی گلیوں میں اور محلے میں یہ بات چل رہی ہے، دیکھو وہ طاہرہ کا نکاح مکے کے امین اور صادق محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا ہے۔ یہاں وہ کتنی بڑی مالدار ہے، خاوند دیکھو کتنا غریب ہے۔ اڑتے اڑاتے چلتے چلاتے یہ کان میں بات اما خدیجہ کے جب پہنچ گئی، اسی وقت خدیجہ نے چون چرا کیے بغیر، پوچھے بغیر، سوچے بغیر، سمجھے بغیر سارا کے سارا مال، سارا کے سارا سونا چاندی، سارا کے سارا اپنے زیورات اپنے قدموں میں ڈال دیے، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے خاوند، سچوں کے سرتاج، سب سے بہترین انسان میرے آقا، جب میں نے اپنے آپ کو آپ کے اوپر نچھاور کیا ہے، اب یہ مال کی کیا حقیقت ہے، یہ تو آپ ہی کے سپرد ہے، میرا سارا مال آپ کا ہے، جب میں آپ کی ہوں تو آپ ہی کے اشارے پر چلوں گی۔ اللہ اکبر کبیرہ، کتنا خوبصورت عنوان، اور یہ جذبہ ہے اما خدیجہ کا، کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ خواتین کو، عورتوں کو، شادی شدہ بیویوں کے لیے ایک میسج دے دیا ہے، زندگی خوشی کی گزارنا ہے، خاوند کو اپنے قبضے میں کرنا ہے، خاوند کا دل جیتنا ہے، تعویذ اور لیمبو کی ضرورت نہیں ہے، راکھ اور مٹی چاٹنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی درخت اور قبر کی پوجا کی ضرورت نہیں ہے، اپنا سارا تن من دھن قربان کرو اور پوری طریقے سے سرنڈر ہو جاؤ، سپرد ہو جاؤ، وقف کر دو، پھر دیکھو تمہارا خاوند کیسے تمہارے اشارے پر چلتا ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ کئی خوبیوں میں ایک بڑی خوبی یہ نظر آتی ہے، اما خدیجۃ
कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा की एक दूसरी खूबी नजर आती है। 25 बरस के अरसे में अम्मा खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने 6 बच्चे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिए। सबसे पहले लड़का पैदा हो गया कासिम, बाद इसके अब्दुल्ला, बाद इसके जैनब, बाद इसके रुकैया, बाद इसके फातिमत ज़ोहरा कुलसुम रजी अल्लाह ताला अन्हा, और आखिर में नूर नजर बीबी बतूल जिगर रसूल फातिमत ज़ोहरा रजी अल्लाह ताला अन्हा। ये 6 बच्चे आपने जन्म दिए। जो सितारे हैं, फूल हैं, गुलदस्ते के कलियां हैं, इनकी महक से आपका घर रोशन है। लेकिन तमाम चीजों में पहली खूबी बता दी, सारा माल निछावर कर दिया। माल की क्या बात है, अपने आप को ही वक्फ कर दिया। दूसरी खूबी देख लीजिए कि अम्मा खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी मोहब्बत की, इतना प्यार किया, इतना इश्क किया, इतनी चाहत की, इतनी निस्बत की। अल्लाहु अकबर कबीरा, हर वक्त आपके राहत का ख्याल रखती थी। अब बाहर चले जाते, रुखसत करने आती, जब तक वापस नहीं आते आप इंतजार करते खड़ी होती। आपको अपने हाथों से खाना खिलाती, खिदमत खुद करती रहती, हमेशा मुस्कुरा करके बात करती। जब गम की हालत में, परेशानी के हालत में आप घर तशरीफ लाते, अपने सीने से लगाकर हाथ फेर कर आपको बड़ी बड़ी आपकी खूबियां बयान करके तसल्ली दिया करती थी। इतना प्यार किया, इतनी मोहब्बत की, इसी की ये दलील है। जब किसी से प्यार मजबूत होता है तो उसके ऊपर माल की क्या कीमत है। जान भी निछावर करना आसान हो जाता है। वो सारा खदीजा ने किया, हमारी अम्मा ने किया, और हम तमामों को ये मैसेज दे दिया। आइंदा मजलिस में आप सुनेंगे, आखिर वक्त में आप जाकर के कोहे खारे हीरा के ऊपर कयाम कर रहे थे। आपको सत्तू और पानी और खाने की चीजें खुद चल करके 3 मील का रास्ता, 2500 फुट का वो पहाड़, वहां जा करके खाना खिलाती, पानी देती, तसल्ली देती, खैरियत पूछती। ये सारा के सारा मामला मोहब्बत मजबूत है, कूच कर भरी हुई है, प्यार मजबूत है, कूच कर भरा हुआ है। आप दे रही हैं, बांट रही हैं, निछावर कर रही हैं, तब तो ये खिदमत नजर आती है। कुरान करीम की आयत जो चमक रही है, मैं कहता हूं मेरे नाकिस अकल से और तालिब इल्माना ज़हन से कि पूरी की पूरी ये आयत अम्मा खदीजतुल कुबरा पर सादिक नजर आती है। उन्हीं की शान में अल्लाह ने ये उतारा, ये मेरा ख्याल है। फस्सालिहात कानितात हाफिजात लिलगैबी बिमा हफीज अल्लाह। नेकुकार बंदियां कैसी होती है? फस्सालिहात, अच्छी औरतें कैसी होती हैं?
نیک بیویاں کیسی ہوتی ہیں، وفادار عورتیں کیسی ہوتی ہیں، قانتات، وہ اپنے خاوندوں سے کوٹ کر پیار کرتی ہیں، ڈوب کر پیار کرتی ہیں، ان کے اشاروں پر چلتی ہیں، ان کے انداز کو سمجھ کر کے بولنے کے پہلے خدمت کرتی ہیں، اپنے آپ کو قربان کرتی ہیں، اپنی چاہت کو ان کی چاہت پر قربان کرتی ہے۔ یہ ہے قانتات، یہ ہے اما خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی تصویر، زندگی، 25 سالہ کارنامہ۔ یہی تو وجہ تھی، یہی تو وجہ تھی، زندگی خوبصورت گزار کر کے چلی جانے والی رفیقہ حیات پیاری بیوی اما خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے آپ کو اتنا سکون ملا، اتنی خوشی ملی، اتنی تسلی ملی کہ آپ انتقال کے بعد 6 مہینے تک اور اس سے بھی زیادہ ہمیشہ خدیجہ کو یاد کر کے روتے تھے، اس سکون کو یاد کرتے تھے، میری خدیجہ، میری خدیجہ، میری خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ کیا کیا باتیں آپ کو بتا دوں اور کیسی بتا دوں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں بات کو میں سمیٹتا ہوں، ان تمام ہماری بیٹیوں کے لیے جو نکاح کے بندھن میں جڑ کر کے اپنے خاوند کے گھر کو آباد اور گلشن بنانے گئی ہیں، ان کے لیے بہت بڑے میں موتی، ہیرے اور جواہرات دینا چاہتا ہوں۔ اس لیے یہاں یہی میسج میں بول کر کے آپ کو میری بات ختم کر دیتا ہوں۔ 2 خوبیاں یاد رکھیے، یہ زندگی کا نصب العین ہے کہ اپنا سارا دھن، تن، من اور اپنے آپ کو قربان کرنا اور محبت خالص کرنا، کوٹ کر کے کرنا، اشاروں پر چلنا، یہ عورت کی سب سے بڑی خوبی ہے۔ یہ خوبی کا پیغام ساری امت کو اما خدیجہ نے دیا ہے۔ میں دعا کرتا ہوں اما خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے جوتیوں کے صدقے امت کی تمام بیٹیوں کو، ہماری تمام بیٹیوں کو اللہ جو نکاح کے بندھن میں رنگ چکی ہیں، اپنے خاوند کا دل جیت کر، خوش رکھ کر اس گھر کو گلشن اور جنتی باغیچہ بنانے کی خدا توفیق عطا فرمائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔